बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दो तीन खबरें हैं बड़ी मज़ेदार। एक खबर तो ये है कि मौसूफ को बैकडोर चैनल से भेजे जाने वाले एलचियों को बता दिया गया है कि अब बातचीत का वक्त नहीं रहा, अब एक्शन का वक्त है। और दूसरी खबर है कि इमरान खान के इशारे पर पीटीआई को सोशल मीडिया परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ सरगर्म हो गया है और बेनुक़्त सुना रहा है। तो इस मुहिम के पीछे इमरान खान का वो गुस्सा है जो कल इसने फिर परवेज़ इलाही पर निकाला है और खूब डांट डपट की है, और जिसके बाद थोड़ा सा सरेंडर परवेज़ इलाही ने किया, लेकिन वो ज़्यादा सरेंडर करने पर अब भी आबादा नहीं है। दो खबरें हैं अहम, और तीसरी खबर कह लें या अंदाज़ा कह लें कि पख्तूनख्वा में JUI और मुस्लिम लीग के लीडरों के ख़िलाफ़ जो मुकदमात दर्ज किए गए हैं अली अमीन गंडापुर की सिफारिश पर, क्योंकि वो ज़ोर दे रहा था, वरना महमूद खान थोड़ा तअम्मुल कर रहा था, लेकिन उसके दबाव देने पर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने PDM के लीडरों बिलखसूस मौलाना फजल रहमान और दूसरों के ख़िलाफ़ गद्दारी के मुकदमात दर्ज करवा दिए हैं। गद्दारी से मुराद ये है कि माजी में इन लोगों ने जो फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानात दिए थे, फ़ौज पर तनकीद की थी, तो उसको वो जवाब गज़ल के तौर पर, क्योंकि अब जो सोशल मीडिया के हवाले से इमरान खान के ख़िलाफ़ केस बन रहे हैं या तौहीन अदालत के मसले पर बन रहे हैं, तो उसका जवाब, तो उसका अगर ये मुकदमात दर्ज होते हैं तो वहाँ क्या रद्द-ए-अमल होगा, और उस रद्द-ए-अमल का मुवाज़ना हम करेंगे उस मुमकिना रद्द-ए-अमल से जो इमरान खान की मतवक्को गिरफ़्तारी की सूरत में हो सकता है। तो लेकिन सबसे पहले ये बताना ज़रूरी है कि सिंध, जनूबी पंजाब और बलूचिस्तान में जो सैलाब आया है उसके बारे में इमरान खान का क्या तर्ज़-ए-अमल है और कितना बेरहमाना तर्ज़-ए-अमल है। ये सैलाब नाज़रीन आप जानते हैं कि पाकिस्तान की तारीख़ का बदतरीन सैलाब है, और इसमें एक अजीब व गरीब कुदरती मंज़र ये हुआ है कि ये सैलाब दरियाओं की तुग़यानी से नहीं आया। दरियाओं में कोई सैलाब नहीं है, लेकिन ये जो रोदकोही होते हैं, पहाड़ी नाले और बरसाती नाले, इनमें इतना पानी खुदा जाने कहाँ से आ गया कि ऐसी तबाही हुई है कि जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। उनकी जब वीडियो क्लिप हम देखते हैं, ये ख़बरें पढ़ते हैं, तो काँप जाते हैं कि इन लोगों पर और ज़्यादातर ये इलाके गरीब तरीन पाकिस्तान की आबादियाँ हैं जहाँ ये क़यामत टूटी है, और शहर भी डूब गए हैं। लेकिन शहरों में तो चलिए फिर भी अमवात की शरह कम है, लेकिन देहात में तो क्या जानवर क्या इंसान गिनती के हिसाब के बगैर मारे गए हैं, और सरकारी गिनती तो बराए नाम है, वरना तो वहाँ लोगों के हजूम गिरोह दर गिरोह पानी के नज़र हो गए, और ऐसे ऐसे डरावने और हैबतनाक और दर्दनाक वाक़यात पेश आए कि बयान नहीं किए जा सकते। इस सैलाब से जो कि दरियाओं में तुग़यानी के बास नहीं आया, अब तक 15 लाख घर तबाह हो चुके हैं, और इनमें अक्सरियत 95% अक्सरियत जो मकानात हैं वो उन लोगों के हैं जो बहुत गरीब हैं, जो दोबारा मकान बना ही नहीं सकते। बहुत बेकसी और दर्द की कैफियत है इन इलाकों में, मौत की वहशत छाई हुई है, लोग ज़िंदगी से मायूस हैं। बहरहाल उनकी मदद करने वाले भी मैदान में हैं। हुकूमत सिंध ने मदद का एक अच्छा मनसूबा शुरू किया है, और वो रेस्क्यू भी कर रहे हैं, इमदाद भी दे रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने भी फ़ंड कायम किया है, वो मदद मुआवजा दे रहे हैं मरने वालों के लवाहिकीन को और ज़ख्मियों को, और मकानात का भी बलूचिस्तान हुकूमत भी मदद कर रही है। गैर सरकारी सतह पर सबसे ज़्यादा इमदाद, बल्कि हुकूमतों से भी ज़्यादा मदद जो है वो जमात इस्लामी के अल-खिदमत फाउंडेशन ने की है। तो बाकी जमातें भी हस्बे तौफीक थोड़ा या बहुत कुछ न कुछ किरदार अदा कर रही हैं, लेकिन दो जमातें इस सैलाब में कोई काम नहीं कर रही, और एक वो है परवेज़ इलाही की हुकूमत और काफ लीग, और दूसरी है PTI। और PTI का मामला ये है कि ये एक जलसे पर इनके जो खराजात होते हैं 50 करोड़ रुपए के होते हैं एक जलसे पर, क्योंकि इनका जलसा पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों से मुख्तलिफ होता है। एक अज़ीमुश्शान साउंड सिस्टम, म्यूज़िक का निज़ाम, और जिस तरह लोगों को लाया जाता है, जिस तरह प्रोटोकॉल बनाया जाता है, जिस तरह स्टेज को डेकोरेट किया जाता है, ये सारी चीज़ें मिलाकर इनके जलसे की मालियत 50 करोड़ रुपए फ़ी जलसा है। ये PTI के अपने एदाद शुमार हैं, जबकि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग जो महंगे से महंगा जलसा करते हैं उनमें से 2 या 3 करोड़ रुपए खर्च आते हैं, क्योंकि वो सिर्फ स्टेज लगाते हैं और बाकी काम जो है कारकुन कर लेते हैं, लेकिन यहाँ हर काम मुआवजे पर होता है। तो 50-50 करोड़ एक जलसे पर खर्च करने वाला इमरान खान
سیلاب زدگان کے مدد کے لیے نہ تو دورے پر گیا، نہ کسی کو بھیجا، نہ پختونخوا کی حکومت نے کوئی اقدام کیا، جبکہ چترال اور سوات میں وہی صورتحال ہے جو سندھ میں ہے، جو جنوبی پنجاب میں ہے، جو بلوچستان میں ہے۔ سوات اور چترال میں بھی بہت عدیم النظیر تباہی آئی ہے، بہت دردناک تباہی آئی ہے، لیکن محمود خان کی حکومت، پرویز الہی کی حکومت اور عمران خان، ان تینوں نے سیلاب زدگان کے حوالے سے صفر رد عمل دیا ہے۔ کوئی مدد نہیں کی جا رہی، کوئی بیان نہیں دیا جا رہا، کوئی دورہ تک نہیں کیا جا رہا۔ جب سیلاب شروع میں سیلاب کی خبریں آئی تھی تو پرویز الہی ایک جگہ گیا تھا اور وہاں جعلی خطوط یا کیا وہ کاغذات وغیرہ دے کر آ گیا تھا، جس کے بعد میں پھر مذاق بھی بنا میڈیا میں کہ وہاں بھی یہ جال سازی سے باز نہیں آیا۔ تو یہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو اور پاکستان کا بلکہ بر اعظم ایشیا کا سب سے بڑا ڈاکو عمران خان، ان دونوں کا یہ بے رحمانہ اور شفاقانہ رویہ جو ہے یہ بھی خدا کی پکڑ کا باعث بنے گا۔ تو بہرحال پہلی خبر کی طرف آتے ہیں۔ عمران خان جلسوں میں دھمکیاں دیتا ہے کہ میں کسی کے دباؤ میں نہیں آؤں گا، کسی کا دباؤ قبول نہیں کروں گا، جو کرنا ہے کر لو۔ ضمانت کرانے کے بعد وہ جا کر چھپ کر بنی گالہ میں بیٹھ جاتا ہے، اور ضمانت کرانے کے بعد جب اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اب گرفتاری نہیں ہو سکتی تو وہ بنی گالہ میں بیٹھ کر یہ بڑک مارتا کہ میں یہاں بیٹھا ہوں، جس نے مجھے گرفتار کرنا ہے آ کے گرفتار کر لے، میں گرفتاری سے نہیں ڈرتا۔ حکومت کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ڈرتی ہے کہ اسے اگر پکڑ لیا تو خلاف قانون قیدیوں کو ظاہر حکومت کی طرف سے نشہ فراہم نہیں کیا جا سکتا، تو لیکن اسے خلاف قانون نشہ دینا پڑے گا، ورنہ یہ کمبخت وہاں اعصابی تشنج سے مر جائے گا۔ خیر یہ الگ بحث ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ دھمکیاں بھی دے رہا ہے، پروپیگنڈا بھی کر رہا ہے، اور ملک کی بیرون ملک بےعزتی کی باتیں بھی کر رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ ایلچی بھی بھیجے چلے جا رہا ہے۔ کسی ایلچی سے ملاقات ہوتی ہے، کسی سے نہیں ہوتی، کسی کا ٹیلی فون رابطہ ہوتا ہے، کسی سے نہیں ہوتا، لیکن اب جناب اس کو حتمی طور پر بتا دیا گیا۔ ویسے حتمی طور پر ایک دو مرتبہ پہلے بھی اشاروں کناروں میں بتا دیا گیا تھا، لیکن اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ اچھے بچے بن جاؤ۔ تو اب یہ اچھے بچے بن جاؤ کا میسج بھی نہیں دیا گیا، بلکہ سیدھے سباؤ کہہ دیا گیا ہے کہ بھی بات چیت کا وقت ختم ہو گیا۔ مطلب یہ ہے کہ اب اس ایکشن کا وقت ہے جو ہم نے کرنا ہے، اور وہ ایکشن ہوگا۔ وفاقی حکومت شہباز شریف صاحب اور ان کے ساتھی جو ہیں، ان میں فضل الرحمان شامل نہیں ہیں، ان میں آصف زرداری شامل نہیں ہیں، تو وہ چاہتے ہیں کہ یعنی شہباز شریف اور ان کے مسلم لیگ کی ساتھی خواجہ آصف وغیرہ کہ عمران خان کو گرفتار نہ کیا جائے۔ ہو سکتا ہے اس فیصلے میں ان کی کوئی مسئلہ تو وہ کوئی سیاسی چیز دیکھتے ہوں، لیکن یہ ہے کہ اس حکومت کی اس ممانعتی رویے کے باوجود جو ہونا ہے اب وہ ہو کر رہے گا۔ 6-7 معاملات عمران خان کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اب جیسا کہ جو ماضی کے عدلیہ کا طرز عمل ہے اس کو دیکھتے ہوئے کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ عدلیہ سے تو کچھ بھی اس کے خلاف ہونا متوقع نہیں ہے، بلکہ وہ تو یہ تک کہتے ہیں کہ یہ جو توہین عدالت کا نوٹس ہے جس میں بڑے سخت ریمارکس بھی آئے ہیں، اس میں بھی یہ ہوگا کہ عمران خان یا تو معافی مانگ لے گا اور اس کی معافی فوراً قبول کر لی جائے گی، اور اگر اس نے معافی مانگنے سے انکار کیا تو عدلیہ کی طرف سے یہ کہا جائے گا کہ ہم نے اس کے ریمارکس کا تجزیہ کیا ہے اور حالات کو دیکھا ہے، واقعات کو دیکھا ہے، تو اس کا مطلب وہ نہیں تھا جو نکالا گیا، لہٰذا یہ معاملہ رفع دفع۔ اس طرح کی باتیں بھی بعض لوگ کر رہے ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ اب اس طرح کا کوئی ایکسکیوز ان کو ملے گا، اگرچہ عدلیہ عمران خان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑی ہے۔ کل ہی آپ نے دیکھا کہ توشہ خانہ کے حوالے سے کیس میں ایک جج صاحب نے کہا کہ اگر یہ تحائف جن کی مالیت کروڑوں روپے میں ہے عمران خان نے اپنے کاغذات میں شو نہیں کیے تو اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ اس نے یہ تحائف بیچے اور بیچ کر صدقہ خیرات کر دیے۔ جب صدقہ خیرات کر دیا تو پھر اسے کاغذات میں لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ جب عمران خان کو اب تو وکیلوں کی بھی ضرورت نہیں رہی، یہ کچھ ہو رہا ہے، اور وہ سپریم کورٹ میں جو 2-3 حضرات ہیں وہ تو عمران خان کی ہر رٹ کو، ہر درخواست کو اس طرح اچھل کر لیتے ہیں کہ لگتا ہے کہ یہ اس کے پڑھنے سے پہلے ہی عمران خان کے حق میں فیصلہ نہ سنا دیں۔ یہ فضا ضرور ہے عدلیہ میں، لیکن بات یہ ہے کہ جب پھندوں کی رفتار اور پھندوں کا گھیراؤ بہت زیادہ ہو جائے تو پھر یہ جو رخنے ہوتے ہیں نا یہ میٹر نہیں کرتے، پھر یہ رخنے خود بخود پر ہو جاتے ہیں۔
اور عمران خان کا جو آخری وقت ہے وہ آ پہنچا ہے۔ اس سلسلے میں یہ جو اگلا مہینہ شروع ہو رہا ہے 1 ہفتے کے بعد، 8 دن کے بعد، 6-7 دن کے بعد، یہ فیصلہ کن ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ طے کر لیا گیا ہے کہ کافی ہو گیا، اب بس، اب بہت ہو گیا، اب مزید کی اجازت نہیں، مزید کی گنجائش نہیں، اس کھیل کو اب ختم کرو جو عمران خان نے ملکی استحکام سے کھیلنے کے لیے شروع کر رکھا ہے، اور ملکی استحکام کو اب مزید خطرے میں نہیں ڈالا جا سکتا، کیونکہ یہ طے ہے کہ عمران خان اب جو اس نے ٹائیگر فورس بنائی ہے اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ وہ خون خرابے کا کوئی منصوبہ رکھتا ہے۔ عام عوام سے اسے کوئی امید نہیں ہے کہ وہ سڑکوں پر نکلیں گے، تو اب ایک ٹائیگر فورس کے نام سے ایک گنڈوں کی تنظیم بنائی جائے گی، جس میں انہیں خون خرابے کی تربیت دی جائے گی تاکہ وہ سلیکٹڈ قسم کی کارروائیاں کر سکے۔ تو اس ٹائیگر فورس پر بھی اداروں کی نظر ہے، حکومت کی نظر ہے یا نہیں ہے؟ اداروں کی نظر ہے، اور اب اس کی جو رسی ہے، جو اب تک اس کو بے مثال ڈھیل دی جاتی رہی ہے، وہ اب کھینچنے کی طرف اس کو کھینچا جا رہا ہے اپنی طرف، اور اب رخنے جو ہیں وہ، میں نے پھر عرض کروں کہ جو رخنے ہیں جو ڈالے جائیں گے، جو کندھے سے کندھا ملائے کھڑے ہیں، اور جو سب کچھ یہ کر رہے ہیں، جنہوں نے ماضی میں بھی عمران خان کو رعایت دی، یہاں تک کہ اگر عمران خان نے ایک جعلی کاغذ بھی پیش کیا تو جج صاحب نے اس کاغذ کو دیکھ کر کہا کہ اس سے اصلی کاغذ تو ہو ہی نہیں سکتا، اس پر مہر لگا کر اس کو بری کر دیا۔ تو اب تک تو یہ ہوتا ہے، لیکن اب وہ زمانہ گیا، خلیل خان کے فاختہ اڑانے کے دن گئے، یا جیسا کہ شاعر نے کہا تھا کہ وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا۔ تو وہ دور اب گزر گیا، اب اس کی رسی کھینچی جا رہی ہے، اب ڈھیل جو ہے وہ ختم کی جا رہی ہے۔ تو جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ انڈیا اور یہود کی لابی کے صحافی جو ہیں، وہ اب تک 2 ایسے صحافی ہیں، نام نہاد صحافی، جن کو آف ایئر کیا جا چکا، 2 ملک سے فرار ہو چکے ہیں، اور انڈیا زائونسٹ لنک جو ہے وہ مسلسل اسٹیبلش ہوتا جا رہا ہے۔ ناظرین، تیسری خبر پرویز الہی کی ہے۔ پرویز الہی پر عمران خان کو بہت غصہ ہے، اور غصے کی بنیاد، سب سے بڑی وجہ وہ بنی جس میں شہباز گل کو پرویز الہی نے مسٹر ایکس کا فون آنے پر، یا مسٹر ایکس کو فون کر کے اس سے مشورہ لینے کے بعد اسلام آباد پولیس کے حوالے کر دیا، اور عمران خان کی مرضی کے مطابق رینجر سے مقابلہ کرنے کا حکم پولیس کو نہیں دیا۔ وہ تو بڑا غصہ تھا۔ تو اب جو مہم چلائی جا رہی ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پرویز الہی مسٹر ایکس سے ہدایات لیتے ہیں۔ انہوں نے وہ 25 مئی کو مسلم لیگ کی حکومت نے پی ٹی آئی کی جن کارکنوں پر مقدمات درج کیے تھے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے، تخریب کاری کے، ہنگامہ آرائی کے، وہ خارج نہیں کر رہا۔ وہ تو خیر اس نے خارج کر دیے ہیں، لیکن پروپیگنڈے کی جو مشین چل رہی ہے اس میں یہ الزام بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے خلاف جس کریک ڈاؤن کا عمران خان نے حکم دیا تھا کہ مسلم لیگ کو پنجاب میں چھپنے کی جگہ نہیں ملنی چاہیے، پرویز الہی اس پر عمل نہیں کر رہا، اور اس کی بھی وجہ میں کل بتا چکا ہوں کہ پرویز الہی یہ کام کبھی نہیں کرے گا۔ وہ خانہ پوری کی حد تک یا تھوڑا بہت نمائشی اقدام ضرور کرے گا، جیسے کہ 12 مسلم لیگی لیڈروں پر مقدمات قائم ہوئے، ان کی گرفتاری کے آرڈر بھی ہو، انہوں نے ضمانت کرا لی، اس کے بعد مزید 5-6 پر مقدمات بنے، وہ بھی ضمانت کرا لیں گے، کچھ کو یہ پکڑے گا، لیکن اس سے زیادہ وہ نہیں کر سکتے۔ اس میں جو دلچسپ بات ہے وہ ڈائلاگ ہے جو 2 دن پہلے پرویز الہی اور عمران خان میں ہوا۔ تو عمران خان نے کہا کہ دیکھو، میں نے تمہیں وزیر اعلیٰ بنایا اور تم میری مرضی پر نہیں چل رہے۔ تو پرویز الہی نے جواب دیا کہ یہ بڑا مزیدار فکرہ ہے۔ پرویز الہی نے اپنے انداز سے جو جواب دیا اس کو خلاصہ یہ تھا کہ جناب، آپ نے مجھے وزیر اعلیٰ بنایا، بڑی مہربانی، لیکن اگر آپ مجھے وزیر اعلیٰ نہ بناتے تو میں نے وزیر اعلیٰ تو پھر بھی بن جانا تھا، کیونکہ مجھے مسلم لیگ کی طرف سے آفر موجود تھی، میں اس طرح سے بھی وزیر اعلیٰ بن سکتا تھا، لیکن میں نے آپ کے ساتھ مل کر وزیر اعلیٰ بننا بہتر سمجھا۔ اس فکرے کا سیدھا سادہ مطلب یہ ہے کہ میں نے پنجاب کا وزیر اعلیٰ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر بننے کا جو فیصلہ کیا ہے، یہ پی ٹی آئی پر احسان کیا ہے، پی ٹی آئی کو میرا احسان مند ہونا چاہیے، آپ کو میرا احسان مند ہونا چاہیے۔ تو عمران خان اس پر بہت بدمزہ ہوا، کچھ اس موقع پر سخت ڈائلاگ بھی ہوئے، اور
कुछ अहकामात भी दिए गए और कुछ वो शिकवा भी किया गया कि आपने वो अफसर नहीं बदले जिनको मैंने बदलने का हुक्म दिया था, फ़लाँ को भी बदलो, फ़लाँ को भी बदलो। पुलिस के ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं हुआ। और जो तकरीरें मैंने की थी 2 अहम इदारे की, जिनमें से एक LDA भी था, LDA के ओहदे पर, डायरेक्टर जनरल के ओहदे पर इमरान खान अपनी करप्शन की एक मशीन जो उस्मान बुज़दार का साला है कि पता नहीं बहनोई है, उसको लाना चाहता है। और वो करप्शन का बहुत बड़ा ज़रिया है इमरान खान के लिए, वो फर्रा गोगी गैंग का हिस्सा है। लेकिन इसमें लतीफ़ा आप सुनिए क्या हुआ। लतीफ़ा ये हुआ है कि इमरान खान ने वो फर्रा गोगी गैंग की जो जितनी आवाज़गाह थी लूट मार की, उसका ठेका गोया के, अवामी ज़बान इस्तेमाल कर रहा हूँ, टेक्निकल ज़बान इस्तेमाल नहीं कर रहा, कि ठेके से मुराद वो ठेका नहीं है जो टेंडर भर के भरा जाता है। इमरान खान ने फर्रा गोगी के मैदान का ठेका अपने बेटे मून सलाई को दे दिया है। गोया कि अब वो सारा खला जो है गोगी, फर्रा गोगी का, वो मून सलाई पुर करेगा। तो अब फर्रा गोगी को अगर कुछ गुंजाइश मिली भी तो वो सेकेंडरी नौयत की होगी, यानी जो बचा खुचा मून सलाई छोड़ेगा, फर्रा गोगी गैंग को उस पर गुजारा करना पड़ेगा। तो ये भी इख्तिलाफ की एक वजह है। और मामला वही मज़ेदार है कि फंस गए हैं इमरान खान। अब वो परवेज़ इलाही को हटा भी नहीं सकते और परवेज़ इलाही पर एक हद से ज़्यादा दबाव भी नहीं डाल सकते, क्योंकि परवेज़ इलाही की लाइन जो है वो मिस्टर एक्स से भी सीधी है, वो वहाँ से भी चल रहा है। मिस्टर एक्स का भी मफाद इसी में है कि परवेज़ इलाही इसी तरह चलता रहे, थोड़ी बहुत इमरान की मान ले, थोड़ी बहुत हमारी मान ले, थोड़ी बहुत अपनी करे। तो अब पंजाब में उसकी दाल उस तरह नहीं गल रही, और नीम गली, अध गली, अध कच्ची, अध पक्की दाल को खाकर इमरान खान अगर बेमज़ा ना हो तो फिर क्या करे। तो नाज़रीन, ये अब तक की सूरत हाल है। खुलासा उसका ये है कि जनाब खान के दिन गुने जा चुके। अब बचाव के लिए कोई अदलिया, कोई 3 रुकनी, कोई 2 रुकनी रुकावटें तो डाल सकते हैं, लेकिन कोई मौसर कार्रवाई नहीं कर सकते। और दूसरी ये है कि परवेज़ इलाही को हुकूमत देकर इमरान खान ज़्यादा पेचोताब खा रहा है, बनिस्बत इस बात के कि अगर पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत होती तो उस वक्त जो इमरान खान का गम गुस्सा होना था, ये गम गुस्सा परवेज़ इलाही वाला उससे बढ़कर है। ये भी इबरत का एक मुकाम है। और तीसरा ये है कि इस ज़ालिम ने इतनी बड़ी क़यामत बर्पा हुई है सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब और पख्तूनख्वा, चारों सूबों में। पंजाब का मरकज़ी और शुमाली और मगरबी हिस्सा जो है वो बचा हुआ है अभी तक। अल्लाह ताला रहम करे, क्योंकि दरियाओं में तुग़यानी आने के दिन आने वाले हैं। लेकिन इस तुग़यानी से पहले ही बाकी जो आधे से ज़्यादा मुल्क है वो तो बिल्कुल तूफ़ानी लू के मनाज़र पेश कर रहा है। और ये संग दिल, पत्थर दिल, शफ़ाक इंसान 50-50 करोड़ रुपए एक जलसे पर ख़र्च कर रहा है और एक ढेला सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए वक्फ़ नहीं कर रहा। तो नाज़रीन, ये इबरत का मुकाम है और इसकी पकड़ जो है इमरान खान की हमारे अंदाज़ों से ज़्यादा सख्त और इबरतनाक होने वाली है। नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।